बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो बात करेंगे, जो जेल भरो तहरीक है ये हुकूमत के लिए मुसीबत बन गई है और हुकूमत ने जगह जगह झूठ बोलना शुरू कर दिया। अभी मैं आपके सामने सबूत रखूंगा। ये जो वीडियोज़ आ रही हैं सोशल मीडिया पर, 1 रुपये में 4 के मिलने वाले सहाफ़ी जो हैं सस्ते तरीन, ये भी ये वीडियोज़ पोस्ट कर रहे हैं और बता रहे हैं कि पुलिस खड़ी हुई है, मेगाफोन लेकर पुलिस वाला ऐलान कर रहा है कि आओ, वैन खड़ी हुई है, जिस जिसको गिरफ्तारी देनी है गिरफ्तारी दे दे। कहाँ हो, कहाँ मर गए हो, आते क्यों नहीं हो, गिरफ्तारी क्यों नहीं देते, तुम्हारे लीडर ने कहा है जिस जिसको गिरफ्तारी देनी है हम खड़े, आ जाएं, वैनें तैयार खड़ी हैं, बैठ जाएं। ये झूठ किस तरह से बोला जा रहा है अभी मैं आपको दिखाऊंगा और सबूत के साथ दिखाऊंगा, वीडियो दिखाऊंगा। एक बहुत बड़े सहाफ़ी ने इस सिलसिले में एक वीडियो पोस्ट की है, उनको शायद मालूम नहीं था हकीकत क्या है, लेकिन उस बहुत बड़े सहाफ़ी के वीडियो पोस्ट करने के बाद उसी मकाम की हकीकत क्या है अभी मैं आपके सामने इस वीडियो में रखता हूं। इसके अलावा एक और शोर मचाया जा रहा है, ये भी 1 रुपये में 4 जो सहाफ़ी मिलते हैं वो शोर मचा रहे हैं ख़ास तौर पर कि देखिए रोने लगे। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, उमर सरफराज चीमा, बाकी लोग ये सब रोने लगे। ये रो रहे हैं कि हमें गिरफ्तार कर लिया, हमें रिहाई दे दो, ये हमारी रिहाई की दरख्वास्त है, हमें रिहाई दे दो। इसकी हकीकत भी अभी मैं आपके सामने रखता हूं कि रो कौन रहा है, किस तरह से रो रहा है, क्या हो रहा है। और साथ ही ये जो मरियम नवाज शरीफ ने खास तौर पर मिस्टर जस्टिस एजाजुल एहसन का नाम लेकर, मिस्टर जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का नाम लेकर एक कैंपेन शुरू की, बाकायदा जलसे में खड़े होकर हमला किया। इस हमले की असल वजह क्या है और क्या ये लोग अदालत पे प्रेशर डालने में अब की बार कामयाब हो जाएंगे, जो इनके वालिद ने हर बार किया। सिर्फ प्रेशर नहीं डाला, हमला किया बाकायदा बंदे ले जाके, अब की बार कामयाब हो जाएंगे या नहीं, अदालत के अज़ाइम से क्या नजर आ रहा है, ये भी अभी आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले एक वीडियो देखिए। ये वीडियो पोस्ट किए नदीम मलिक साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, समा पे प्रोग्राम करते हैं। नदीम मलिक साहब ने ये वीडियो पोस्ट की और बताया कि रावलपिंडी में जहां राहत बेकरी है वहां पुलिस वाले खड़े हुए हैं और खड़े होकर ऐलान कर रहे हैं कि वैन खड़ी हुई हमारी, आ जाओ, जेल भरो तहरीक में जिसको गिरफ्तारी देनी है गिरफ्तारी दे दो। और ऐसे ही कुछ और सहाफ़ी मिल जाएं आपको। ये सोशल मीडिया पे काम करने वाले नून लीग के बिल्कुल चेले चमाटे किस्म के जो लोग हैं, और आपको मिलेंगे बिल्कुल इंतहाई फारिग किस्म के लोग। इन लोगों ने उस पर भी ये किया था जब लॉन्ग मार्च हो रहा था। ये हर रोज सुबह लॉन्ग मार्च शुरू होने से थोड़ा सा पहले, जब सिर्फ कंटेनर एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है, तो पहुंच जाते थे और कहते थे देखिए 4 लोग आए, देखिए 15 लोग आए हैं, लोग नहीं आए। फिर उसके बाद जब हजारों का मजमा होता था तो ये सारा दिन वो वीडियोस जो है वो नून लीग के लोगों को टैग भी करते थे और कहते थे देखिए 4 लोग आए। यही काम जो है वो अब की बार किया गया। एक पुलिस वाला जो शाहजादा शाह का वफादार होता है वो मेगाफोन लेके खड़ा हो जाएगा, कहेगा वैन खड़ी है, आ जाओ, गिरफ्तारी दे दो जिसको आना है। अब जो नदीम मलिक साहब ने वीडियो पोस्ट की, ठीक उसी मकाम की वीडियो देखिए। उस जगह पे सैकड़ों लोग देखिए जो गिरफ्तारी देने आए हुए हैं। लेकिन जब ये सैकड़ों लोग गिरफ्तारी देने आते हैं तो फिर क्या होता है, फैयाजुल हसन चौहान को, दीगर कारकुनों को पुलिस गाड़ी में बिठाती है, थोड़ा दूर आगे कहती है जाओ। पुलिस वाले तो परेशान है। मेरी बात हुई एक पुलिस वाले से, मुनासिब सीनियर ऑफिसर हैं पंजाब में, उनसे कल यार मुसीबत हो गई है, बहुत बड़ी तादाद में लोग हैं, बार बार गिरफ्तारी देने आते हैं, हमारी बाकी तमाम एक्टिविटीज छूट गई हैं, हमें खड़ा करती है और हमें कहती है हुकूमत, हमें हमारे बड़ों को कहती है, हमारे बड़े हमें कहते हैं कि ऐसी वीडियोज बना के भेजो कि हम खड़े हुए, कोई गिरफ्तारी के लिए नहीं आया। फिर वही लोग जो हैं वो व्हाट्सएप ग्रुप्स में डाल के क्राइम रिपोर्टर्स को और दीगर रिपोर्टर्स को भेज देते हैं कि देखिए जी कोई नहीं आया। ये काम किया जा रहा है बहुत इत्मीनान के साथ। हालांकि खवातीन आ रही हैं, माजूर अफराद, ये जो आप देख रहे हैं माजूर अफराद आ रहे हैं व्हील चेयर पर, वो भी गिरफ्तारी देना चाहते हैं। लोगों का जोशो जज्बा है। अब जुनेद अकबर के घर पहुंच गए ये लोग, सवात बालाकंड जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कहां गायब हैं, पुलिस आई है गिरफ्तारी देने के लिए घरों पे जाके। अब वो मुजाहरे में पहुंचा हुआ है, घर पे नहीं है, उसके घर पहुंच गए, खड़े हो गए मेगाफोन लेके, वहां पुलिस ना हुई, मसखरे हो गए। 2 रुपए के 4 ऐसे लोग मिलते ना, वो मिल आपको पुलिस में भी मिल जाएंगे। और खड़े हो गए और खड़े होकर कह रहे हैं कहां गिरफ्तारी देने वाले, हम गिरफ्तार करने आए हैं। आज वही जुनेद अकबर कमिश्नर ऑफिस के बाहर पहुंच गया, हजारों लोग लेके, मेगाफोन अपना लेके, आओ गिरफ्तार करो। ये तमाम लोग खड़े हुए, इनको गिरफ्तार करो। पेशावर में, रावलपिंडी में हजारों का मजमा, उन्होंने कहा गिरफ्तार करो। पुलिस ने कहा नहीं है, इतनी गाड़ियां नहीं है, इतने लोग नहीं है। गिरफ्तारी के लिए हुआ यही कि चंद बड़ों को ले गए और उसके बाद जो है वो 70-80 कारकुन ले गए और कहा गिरफ्तारी 80 लोगों की हुई है। ये पुलिस ने बार बार झूठ बोला, लिस्टें भी जारी की।
80 लोगوں کی. ابھی جو ایک اور جھوٹ بولا جا رہا ہے ساتھ میں، وہ جھوٹ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ضمانت کی درخواستیں دے رہے ہیں. بالکل دے رہے ہیں. شاہ محمود قریشی کے بیٹے نے دی، کچھ اور لوگوں نے دی درخواست کہ جی رہا کیا جائے. یہ درخواست کیوں دی جا رہی ہے؟ گرفتار ہونے والے کا حق کیا ہوتا ہے؟ بندہ گرفتار ہوا، قانون کے مطابق 24 گھنٹے گزرنے سے پہلے آپ علاقہ میجسٹریٹ کے سامنے بندہ پیش کریں گے اور پیش کر کے بتائیں گے کہ ہم نے گرفتار کیا، یہ پرچہ کاٹا، اس جرم میں گرفتار کیا، اب ہمیں مطلوب ہے جیل بھیج دیں، بتائیں گے. اور پھر وہ شخص جو ہے اس کے بعد اگلے مرحلے میں جو عدالت فیصلہ کرے گی اس فیصلے کے مطابق اس کا سامنا کرے گا. آپ نے بھگت سنگھ مووی دیکھی ہے بھارت کی؟ جب گرفتار ہوئے یہ تمام لوگ، راج گرو، بھگت سنگھ، دیگر لوگ، تو یہ لوگ عدالت پہنچتے تھے اور یہی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا پلان تھا. عدالت لے جائے جائیں گے، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائیں گے، امپورٹڈ حکومت نامنظور کے نعرے لگائیں گے، اور نعرے لگاتے ہوئے یہ لوگ کہیں گے الیکشن کراؤ. الیکشن سے خوف زدہ حکومت کی میڈیا سے بات کریں گے اور یہ لوگ سامنے آئیں گے، اپنی آواز اٹھائیں گے. یہ پلان تھا. حکومت نے کیا کیا؟ جب حکومت نے ان کو گرفتار کیا اور اس پلان کو دیکھا تو حکومت نے مختلف شہروں میں بھیج دیا. اب اگر آپ کسی شخص کو گرفتار کرتے ہیں اور گرفتار کرنے کے بعد اسے جج کے سامنے پیش نہیں کرتے، قانونی تقاضے پورے نہیں کرتے، تو یہ گرفتاری نہیں ہوتی. اسے کہتے ہیں اغوا، اسے کہتے ہیں انسانی حقوق کی خلاف ورزی جو حکومت کر رہی ہے. کسی شخص کو بولنے کے حق سے محروم کرنا، اسے اس کے قانونی حق سے محروم کرنا، یہ فسطائی حکومتیں کرتی ہیں. یہ جمہوری حکومتوں میں نہیں ہوتا، جہاں حکومتوں کو طاقتوروں کی پشت پناہی حاصل ہوتی ہے. کرو جو کرنا ہے، ہم پیچھے بیٹھے، کرو ایسی کی تیسی، پھیرو ان کے اوپر رولا. تب ہوتا ہے یہ سب کچھ. جہاں جمہوری حکومتیں ہوں، مہذب معاشرے ہوں، وہاں یہ تمام چیزیں نہیں ہوتی. آپ نے جس شخص کو اٹھایا ہے اگر وہ بیمار ہے تو اس کا حق ہے کہ اسے طبی امداد بھی دی جائے. لیکن یہاں حکومت جو ہے وہ باقاعدہ غنڈہ گردی کر رہی ہے. جیسے حکومت نے 25 مئی سے پہلے کی تھی، 23 مئی کو کی تھی، 24 مئی کو کی تھی، اور میڈیا نے اس غنڈہ گردی کا کھل کر ساتھ دیا تھا. اب بھی یہی تمام حرکتیں ہمارا میڈیا، سوشل میڈیا پر وہی 1 روپے کے 4 صحافی، یہ لوگ اور کچھ دیگر لوگ یہ کر رہے ہیں اور اطمینان کے ساتھ کر رہے ہیں. اور پھر شور مچاتے ہیں وہ لوگ جی رونا شروع کر چکے، وہ لوگ رونا شروع کر چکے، ہزاروں کی تعداد میں وہ لوگ موجود ہیں. اور آپ کے لیے یہ ابھی اور مصیبت بنے گی. وہ زلفی بخاری جس کے بارے میں آپ کہہ رہے تھے بھاگ جائے گا، وہ بھی گرفتار ہو چکا. تو یہ گرفتاری دے چکے. ہمارے ہاں جاوید چودھری صاحب جیسے سینئر آدمی کہہ رہے کہ یہ گرفتار ہو گئے. امریکہ میں تو پریزن وین میں ٹوائلٹ ہوتا ہے، یہاں ٹوائلٹ نہیں تھا اور اس کے بعد ان لوگوں کو واش روم آنے لگا. مطلب اگر کسی کو بھوک لگے تو جاوید چودھری جیسے صحافی جو ہیں یہ کہیں گے ان کو کچن آنے لگا. مطلب کسی شخص کو واش روم جانے کی نیڈ ہوتی ہے، اس کو واش روم نہیں آتا. کسی کو بھوک لگتی ہے تو اس کو کچن نہیں آتا. کسی کو نیند آتی ہے تو اس کو بیڈ روم نہیں آتا. جاوید چودھری صاحب کہہ رہے ان کو واش روم آنے لگا. وہ کہنے لگے مجھے واش روم جانا ہے. تو پولیس والے نے یہ کہا کہ جناب اس وین کی چابی تو میرے پاس نہیں ہے. تو یہ پولیس گرفتار کر کے لے جا رہی ہے، اغوا کر کے لے جا رہی ہے. اور ہمارے یہاں صحافی ان چیزوں کا مذاق اڑا رہے ہیں بیٹھ کے. صحافی کو بنیادی انسانی حقوق کا علمبردار ہونا چاہیے، اور یہاں صحافی بیٹھ کے مذاق اڑا رہے ہیں، باقاعدہ ہنسی اڑا رہے ہیں ایسے لوگوں کی جو اپنا جمہوری حق استعمال کر رہے ہیں. یہ ہو رہا ہے. اصل میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ کل تک نظر آتے تھے نہیں. یہ باقاعدہ بغض عمران میں مبتلا لوگ ہیں جو یہ تمام کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ سے عرض کروں، یہ جو مریم نواز شریف نے جج صاحبان کو نشانہ بنایا، اس کی وجہ کیا ہے؟ جو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب پہ، جسٹس اعجاز الحسن صاحب پہ حملے کیے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دیا جائے. اور اوورسیز پاکستانی کس کے لیے ووٹ کرتے صاف نظر آتا ہے. اسی لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے کیونکہ پی ڈی ایم نے اعتراضات کیے اور آج تو باقاعدہ لکھ کر دے دیا. تو اب چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ بھی ڈٹ گئے. انہوں نے کہا آپ کریں اعتراضات. یہ جو اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کا معاملہ ہے، اس کے لیے درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کی گئی ہیں اور چیف جسٹس عمر بندیال صاحب نے بینچ بنا دیا ہے. بینچ کس کی سربراہی میں بنا ہے؟ بینچ بنا ہے مسٹر جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں. اس بینچ میں شامل ہیں مسٹر جسٹس منیب اختر اور مسٹر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی. اب آپ کر لیں جج صاحبان کے خلاف جلسوں میں کھڑے ہو کر باتیں اب کر لیں. اب آپ کی تسلی ہوگی. اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملے گا. 90 دن کے اندر انتخابات کی بات کی جائے گی کم از کم ان 2 صوبوں میں، اور پھر اس کے بعد جب معاملہ آگے بڑھے گا تو چلا لیں آپ حکومت. آپ لوگ کچھ لوگوں کی پشت پناہی کی وجہ سے حکومت میں تو آ گئے، لیکن حکومت میں آ کر تو آپ کو مارنا تھا ڈاکہ اپنے مقدمات کا.
عوام کی بہبود کے لیے آپ نے کیا کیا ہے؟ ہمارے یہاں وہی سستے والے صحافیوں میں سے کچھ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں نون لیگ کو بیانیہ مل گیا، عدالت نے نون لیگ کو مزاحمت کا بیانیہ دے دیا ہے۔ بیانیہ ہوتا ہے اپوزیشن کا، حکومت کی ہوتی ہے کارکردگی، اور حکومت ڈیلیور کرتی ہے، لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرتی ہے۔ اپوزیشن کا کام ہوتا ہے میلہ لگانا، اپوزیشن کا کام ہوتا ہے رونق لگانا۔ لیکن یہاں ہمارے یہاں جو سستے ترین صحافی ہیں وہ اس طرح کی چھوٹی چھچوری حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔